شہر لاہور کو سرسبز اور صاف رکھنے کی مہم جاری. صوبائی وزیر ہاؤسنگ نے چنگی ملتان روڈ سبزی منڈی کا دورہ کیا اور صفائی کے انتظامات کا جائزہ لیا. شہریوں نے صوبائی وزیر کو منڈی میں موجود گندگی کے ڈھیر اور گٹر سے ابلتے پانی کی شکایت کی، جس پر صوبائی وزیر نے برہمی کا اظہار کیا اور سیکرٹری مارکیٹ کمیٹی رحیلہ احمد کو معاملات درست کرنے کی ہدایت کی. میاں محمود الرشید نے میڈیا سے گفتگو میں بتایا کہ منڈی میں سیوریج اور آمدرفت کا نظام بہتر کرنے کے لیے رپورٹ تیار ہے، جلد اس حوالے سے کام کیا جائے گا. کمپلیٹ اس پہ سروے کر کے ایک رپورٹ بنائی ہوئی ہے جس میں 15 کروڑ روپیہ تقریباً اس پہ خرچ ہوگا اور اس کا پورا سسٹم سڑکوں کا اور سیوریج کا وہ درست ہو جائے گا. اس موقع پر چیئرمین چوہدری عظمت، وائس چیئرمین مصور امین، چوہدری صدیق، حاجی نواز اور دیگر بھی موجود تھے. کیمرامین محمد بلال کے ساتھ عمران لطیف، لاہور نیوز.